إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز حاضرین، شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی کتاب کتاب التوحید کا یہ نواں باب ہے، نائنتھ چیپٹر ہے. عنوان ہے باب من تبرک بشجرت او حجرت او حجر ونحوہما. باب اس تعلق سے کہ اگر کوئی آدمی کسی درخت سے یا کسی پتھر سے برکتیں حاصل کرنے لگے، برکتوں کی تلاش ان سے کرنے لگے، تو ایسے لوگوں کا کیا حکم ہے؟ معزز حاضرین، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، کتاب التوحید یہ توحید الوہیت سے متعلق کتاب ہے، جس میں مؤلف کتاب نے اس بات کو بڑی تفصیل سے ذکر کیا ہے کہ کون سی چیزیں، کون سے اعمال اللہ تعالیٰ کی عبادت میں ہیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہیں، اور کن اعمال میں بندہ اگر اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنے لگے تو اللہ کے ساتھ شرک شمار ہوگا. تو توحید کے منافی جو شرک ہے، اسی سلسلے کی ایک اور کڑی ہے. گزشتہ درس میں بات گزری کہ تعویذیں پہننا یا پھر کوئی چیز لٹکانا اپنے گھروں میں، اپنے گلوں میں، اپنے بدن پر، یہ تمام چیزیں شرکیہ اعمال ہیں. اسی طریقے سے کسی درخت یا کسی پتھر یا اس جیسی کسی اور چیز سے تبرک حاصل کرنا، یہ بھی شرکیہ عمل ہے. مؤلف رحمہ اللہ نے اس میں سورہ نجم کی کچھ آیات اور ایک حدیث پیش کی ہے، اور ان دونوں کے پیش کرنے کے بعد تقریباً 23 یا 22 مسائل اس سے پیش کیے ہیں. پہلی جو آیت پیش کی ہے سورہ نجم کی، آیت نمبر 19 سے لے کر کے 23 تک کی آیات ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اَفَرَأَيْتُمُ اللَّاتَ وَالْعُزَّى وَمَنَاتَ الثَّالِثَةَ الْأُخْرَى أَلَكُمُ الذَّكَرُ وَلَهُ الْأُنثَى تِلْكَ إِذًا قِسْمَةٌ ضِيزَى إِنْ هِيَ إِلَّا أَسْمَاءٌ سَمَّيْتُمُوهَا أَنْتُمْ وَآبَاؤُكُمْ مَا أَنزَلَ اللَّهُ بِهَا مِنْ سُلْطَانٍ إِنْ يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَمَا تَهْوَى الْأَنفُسُ وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنْ رَبِّهِمُ الْهُدَى. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اَفَرَأَيْتُمُ اللَّاتَ وَالْعُزَّى، کہ کیا تم نے لات اور عزہ کو نہیں دیکھا؟ کہ لوگ جس سے برکتیں حاصل کرتے ہیں، جس کو بابرکت تصور کرتے ہیں، جس کی عبادت کرتے ہیں، جس کو اللہ کا شریک مانتے ہیں، کیا تم نے ان کو نہیں دیکھا؟ لات ایک بت، عزہ نام کا ایک بت، ومنات الثالثة الاخرى ایک اور ہی بدترین بت منات کے نام کا، یہ تمام بت تم لوگوں نے نہیں دیکھے جو ان لوگوں نے اللہ کے علاوہ بنا رکھے ہیں، اللہ کے علاوہ جن لوگوں نے عبادت کے قابل ان کو بنا رکھا ہے. الکم الذکر وَلَهُ الْأُنثَى، یہ کیا مسئلہ ہے کہ تم جب اولاد کی تقسیم کرتے ہو تو اپنے لیے مذکر اولاد، میل اولاد کو لے لیتے ہو، اور اللہ کے لیے فیمیل اولاد کو، مؤنث اولاد کو اللہ کے نام کر دیتے ہو، اور کہتے ہو کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں، فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. تِلْكَ اِذًا قِسْمَةٌ ضِيزَى، اللہ نے فرمایا کہ اگر تم ایسے کرتے ہو تو یہ بڑی ہی ناانصافی والی تقسیم ہے، بڑی ہی ناانصافی والی تقسیم، بڑی بھونڈی تقسیم ہے. ان ہی الا اسماء، یہ لات، منات، عزہ، اس جیسے جتنے نام ہیں، یہ صرف نام ہے جو تم نے اور تم سے پہلے والے، تمہارے آبا و اجداد نے اختیار کیے ہیں، جس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی دلیل نہیں ہے. اِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَمَا تَهْوَى الْأَنفُسُ، یہ تمام کے تمام صرف گمان کے پیچھے پڑے ہیں، گمان کی اتباع میں لگے ہیں، نفسانی خواہشات کی پیروی میں لگے ہیں. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنْ رَبِّهِمُ الْهُدَى، جبکہ ان کے رب کی طرف سے ہدایت والے پیغام آ چکے ہیں، اسلام آ چکا ہے، قرآن نازل ہو چکا ہے. تو معزز حاضرین،
ان آیتوں کو بیان کر کے مؤلف رحمہ اللہ نے یہ بات پیش کرنا چاہی کہ دیکھیے تبرک صرف اللہ تعالیٰ کی ذات سے یا جن چیزوں میں اللہ نے برکتیں رکھی ہیں ان سے حاصل کیا جا سکتا ہے، ان سے ہٹ کر کے کسی اور سے تبرک نہیں لیا جا سکتا۔ باب من تبرک، تبرک کہتے ہیں کسی چیز سے برکت حاصل کرنے کی کوشش کرنا، یا کسی چیز میں برکت کی امید رکھنا، یا کسی چیز میں برکت کے تعلق سے عقیدہ رکھنا کہ یہ چیز بابرکت ہے، یہ چیز مجھے برکت پہنچائے گی، یہ چیز مجھے فائدہ پہنچائے گی، اس سے مجھے برکتیں ملیں گی، اسے تبرک کہا جاتا ہے، اسے تبرک کہا جاتا ہے۔ تو وہ اللہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ جس لات کو تم لوگوں نے بت بنا لیا، جس منات کو، جس عزہ کو تم لوگوں نے بت بنا رکھا ہے، ان بتوں نے تمہیں کیا فائدہ پہنچایا، ان بتوں نے تم کو کس نقصان سے محفوظ رکھا، بتاؤ تو صحیح کہ ان بتوں نے تمہیں دنیا کے کس مسئلے میں فائدہ پہنچایا ہے، دنیا کے کس نقصان سے تمہاری حفاظت کی ہے؟ نہیں، یہ بت ہیں، یہ کوئی کسی کی حفاظت نہیں کر سکتے، یہ کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، کسی کو ان سے برکت حاصل نہیں ہو سکتی۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ نے جو استفہام ہے، جو ایک سوال پوچھا ہے، اس سوال ہی میں انکار ہے کہ بتاؤ کہ کہاں تم نے فائدہ اس سے اٹھایا ہے۔ بلا شبہ ان لوگوں کا یہی جواب تھا کہ ان سے ہم نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا، بس ایک غلط قسم کے وہم ہیں، گمان ہیں، یا پھر باپ دادا کی تقلید ہے، یا نفسانی خواہشات کی پیروی ہے، یا شیطانی وساوس کے پیچھے پڑے، بس اتنا ہی ہے، حقیقت اس کی کچھ بھی نہیں ہے، حقیقت اس کی کچھ بھی نہیں ہے۔ جیسا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ آپ کو پتا ہوگا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کو توحید کی دعوت دی، وہ بتوں کی عبادت کیا کرتے تھے، تو ایک مرتبہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام بتوں کو توڑ دیا، تمام بتوں کو توڑ دیا، اور یہ بت ٹوٹ گئے، قوم پریشان ہو گئی کہ کس نے ہمارے بت توڑ دیے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا مناظرہ جو اپنی قوم کے ساتھ ہوا وہ کافی حکیمانہ مناظرہ تھا، جس میں بڑی حکمت کی باتیں تھیں، اس میں یہی بات تھی، اس میں یہی بات تھی کہ ان لوگوں نے خود مانا، ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون، پھر جب ابراہیم نے کہا کہ خود ان بتوں سے پوچھو کہ ان کو کس نے توڑا ہے، تو وہ لوگ ذلیل ہو گئے، وہ لوگ رسوا ہو گئے، کہنے لگے کہ یہ کہاں سے بات کرنے لگیں گے، یہ کہاں سے بات کر پائیں گے بت۔ تو بالکل ایسی بات ہے، منات ہو کہ لات ہو کہ عزہ ہو یا دوسرے اور معبود ہوں، ان کے اندر بات کرنے کی کوئی طاقت نہیں ہے۔ یہ لات کے تعلق سے آتا ہے، شارحین حدیث لکھتے ہیں، مفسرین لکھتے ہیں کہ ان لوگوں نے الالہ جو اللہ کا نام ہے، اس کو مؤنث بنا کر کے لات بنا لیا، اس کی دیوی بنا لی۔ عزہ جو عزیز اللہ کا نام ہے، اس کا مؤنث بنا کر کے انہوں نے عزہ بنا لیا، دیوی بنا لی، بت بنا لیا۔ اور منات جو اللہ کا نام المنان ہے، اس کا مؤنث بنا کر کے فیمیل نام بنا کر کے دیوی بنا لی، بت بنا لی، اس کی پوجا کرنے لگے، اس کی عبادت کرنے لگے۔ یہ ایک معنی علماء کرام نے پیش کیا ہے۔ یا پھر ایک اور معنی یہ بھی ہے کہ لات، اس کو دو طریقے سے پڑھا جاتا ہے، ایک اللات، تا پر صرف سکون ہوگا، اور دوسرا اللات، یعنی لت لت لتن ستو ملانا اللات۔ تو اگر ہم اللات اسے مانتے ہیں، اللات اسے مانتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ طائف میں ایک پتھر تھا، سفید پتھر، جس پر کچھ نقش و نگار بنے ہوئے تھے، جس پر کچھ نقش و نگار بنے ہوئے تھے، تو وہ اس نقش و نگار والے پتھر کو عبادت کی شکل دے کر کے اس کی عبادت کیا کرتے تھے، اور اس کو چادر اڑائے رکھتے تھے، اور اس کے باقاعدہ پجاری تھے، مجاور تھے، جو اس کی حفاظت میں رہا کرتے تھے، اور آس پاس ان لوگوں نے ایک بڑا سا آنگن بنائے رکھا تھا۔ قبیلے ثقیف اور اس جیسے جو اور قبیلے ہیں، ان لوگوں کا وہ معبود تھا لات۔ اور اگر لات کے معنی اگر لت لتو سے ہم لیتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ ایک آدمی تھا جاہلیت کے زمانے میں، وہ ستو پانی میں ملا کر کے لوگوں کو، حاجیوں کو کھلایا کرتا تھا۔ جب اس کا انتقال ہو گیا تو لوگوں نے اس کی قبر پر عبادت شروع کر دی، اس کی قبر پر مجاوری شروع کر دی، تو اس کی طرف نسبت ہے لات کی۔ اور منات عزہ کے تعلق سے کہتے ہیں کہ یہ ایک درخت تھا مکہ اور طائف کے درمیان، مکہ اور طائف کے درمیان ایک درخت تھا عزہ نامی، اس عزہ نامی درخت کو وہ لوگ پوجتے تھے، اس کو بابرکت مانتے تھے، اس کی بڑی تعظیم کرتے تھے۔
اسی درخت کے تعلق سے ابو سفیان نے جنگ احد کے موقع پہ کہا تھا لنا العزى ولا عزى لكم، کہ دیکھو مکہ اور طائف کے راستے میں عزى نامی درخت ہمارے واسطے جن سے ہم تبرک لیتے ہیں، تمہارے پاس کون سا عزى ہے؟ اے مسلمانوں تمہارے پاس کون سا درخت ہے جس سے تم تبرک حاصل کرتے ہو؟ تو اس سے پتا چلا کہ عزى ایک درخت تھا جس کو وہ لوگ تبرک جس سے لیا کرتے تھے. اور منات کے تعلق سے آتا ہے کہ مکہ اور مدینہ کے درمیان قدید نامی جگہ پر ایک بت تھا جہاں پر اوس و خزرج کے لوگ اس کی عبادت کیا کرتے، اس سے تبرک لیا کرتے تھے. تو ان بتوں کو ان لوگوں نے عبادت کے لیے چن رکھا تھا. اللہ نے انہی تمام بتوں کا نام لے کر کے کہا کہ دیکھو یہ جو بت تم نے بنا رکھے ہیں ان بتوں نے تمہیں کہاں فائدہ پہنچایا، ان بتوں نے تمہیں کس نقصان سے محفوظ رکھا ہے. طبعاً جواب یہی ہے کہ ان سے نہ کوئی فائدہ حاصل ہوا آج تک، نہ ان سے کوئی نقصان کی حفاظت ہو پائی ہے. تو اللہ نے بات اس میں واضح کر دی کہ دیکھو برکتیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے حاصل ہو سکتی ہیں، برکتیں اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہیں مل سکتی. تو گویا اس آیت میں مجمل طور پر اللہ تعالیٰ نے مشرکوں پر یہ حجت قائم کی ہے کہ تم ایسوں کی عبادت میں پڑے ہو جن کے ہاتھ میں نہ نفع پہنچانے کی کوئی طاقت ہے نہ نقصان پہنچانے کی کوئی طاقت ہے، ان کے اندر کسی قسم کی کوئی طاقت، کوئی حیثیت، کوئی صلاحیت نہیں ہے. تو اسی کو بیان کر کے مؤلف رحمہ اللہ نے یہاں پر یہ بات بیان کرنا چاہی کہ جب ان میں نفع و نقصان کی طاقت نہیں ہے تو اس میں برکت کہاں سے تمہیں ملے گی. تو اس قسم سے اگر کوئی بندہ کسی پتھر سے، کسی درخت سے یا کسی بت سے برکتیں حاصل کرتا ہے تو یاد رکھیں یہ صرف وہم و گمان ہے، شیطانی وساوس ہیں، دلوں کی غلط قسم کی پیداوار ہے، یا پھر انسان کے اپنی نفسانی خواہشات ہیں، یا پھر ایسے ہے کہ اس سے ان پجاریوں کو کوئی دنیاوی فائدہ مل رہا ہوگا جس کو دیکھ کر کے وہ لوگوں کو اس کی عبادت میں لگاتے ہیں. جیسے سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کا جو لمبا واقعہ ہے کہ انہوں نے دین اسلام کی تلاش میں کافی لمبا سفر طے کیا تھا، اسی کے تعلق سے وہ بیان کرتے ہیں کہ میں ایک پادری کے پاس تھا، ایک کنیسا میں، ایک چرچ میں، ایک پادری کے پاس میں تھا. لوگ اس کو کافی نذرانے دیا کرتے تھے تو وہ اس کو جمع کیا کرتا تھا، اس کو جمع کر کے اپنے پاس رکھا کرتا تھا. جب اس کا انتقال ہوا، جب وہ مرا، تو تقریباً 7 گھڑے بھر کے اس کے پاس سونا نکلا تھا. 7 گھڑے بھر کے اس کے پاس سونا، یہ جیسی چیزیں نکلی تھیں جو قیمتی چیزیں ہوتی ہیں. تو لوگ اپنی دنیا منانے کے لیے، اپنی دنیا بنانے کے لیے، مال و دولت سمیٹنے کے لیے، یہ پجاری حضرات ہوں یا مجاور حضرات ہوں یا قبروں پر بیٹھے ہوئے جو مجاور بنے بیٹھے یہ لوگ ہوں، یہ لوگوں کو گمراہ کر کے اپنی دنیا بناتے ہیں. سمجھتے ہیں، سمجھاتے ہیں کہ اس سے برکتیں حاصل ہوتی ہیں، جبکہ در حقیقت برکتیں کچھ حاصل نہیں ہوتی. یہ لوگوں کی آخرت کو پہلے برباد کرتے ہیں، پھر ان کی دنیا کو لوٹتے ہیں. تو یہی بات مؤلف رحمہ اللہ نے بیان کرنا چاہیے کہ اس قسم سے کوئی برکت والی چیز نہیں ہے کہ بندہ ان سے برکتیں حاصل کرنے لگے. اور اس میں اس بات کا پتہ چلا کہ درختوں سے، پتھروں سے، بتوں سے تبرک حاصل کرنا یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے کے برابر ہے. اللہ کے ساتھ شرک کرنے کے برابر ہے. برکتیں انہی سے حاصل کی جا سکتی ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے برکتیں رکھی ہیں، جس کا ثبوت قرآن سے ملتا ہو یا جس کی دلیل حدیث میں ملتی ہو. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے دوسری جو نص پیش کی وہ حدیث ہے جس کو کہ امام ترمذی نے روایت کیا. ابو واقد اللیثی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ حنین کی طرف نکلے. حنین ایک جگہ کا نام ہے. حنین کی طرف ہم نکلے. وَنَحْنُ حُدَثَاءُ عَهْدٍ بِكُفْرٍ، ہم نئے نئے مسلمان تھے، ابھی ابھی کفر اور شرک چھوڑ کر کے مسلمان ہوئے تھے، نیا نیا اسلام ہم لائے ہوئے تھے. وَلِلْمُشْرِكِينَ سِدْرَةٌ، وَلِلْمُشْرِكِينَ سِدْرَةٌ، کہتے ہیں کہ مشرکوں کے پاس ایک درخت تھا جس کو وہ لوگ تبرک، قابل تبرک مان کر کے اس پر اپنی تلواریں لٹکاتے، اپنی حاجت کی چیزیں لٹکاتے، اس سے تبرک لیا کرتے تھے. تو ایسا ایک سدرہ، ایسا ایک درخت ان کے پاس تھا، یعکفون عندہا، جس کے پاس وہ بیٹھ کر کے عبادتیں کیا کرتے تھے. وینوتون بہا اسلحتہم، اور اس پر وہ اپنی تلواریں تبرک کے لٹکایا کرتے تھے تاکہ ان تلواروں میں تبرک آ جائے. یہ ان کا طریقہ تھا. یقال لہا ذات انوات، اس درخت کو ذات انوات کہا جاتا تھا، وہ درخت ذات انوات کہلاتا تھا. فمررنا بسدرتن، تو کہتے ہیں کہ وہ سدرہ تو ان کا تھا، وہ درخت تو مشرکوں کا تھا، ہمارا گزر ایک اسی قسم کے درخت پر سے ہوا، ویسا ہی درخت تھا، ویسا ہی کچھ درخت تھا، ہم اس پر سے گزرے.
تو ہم نے اللہ کے نبی سے فوری کہا، اے اللہ کے رسول، جیسے ان لوگوں کے پاس ایک درخت ہے جس سے وہ تبرک لیتے ہیں، جس کے پاس وہ عبادت کرتے ہیں، جس پر وہ اپنے حاجات لٹکاتے ہیں، اپنے ہتھیار لٹکاتے ہیں، ویسے ہمارے لیے بھی ایک درخت بنا دیں آپ، ایک درخت ہمارے لیے مقرر کر دیں تاکہ ہم وہاں پر تبرک لے سکیں، اس کے پاس بیٹھ سکیں، عبادت کر سکیں، برکت حاصل کر سکیں، ایسے ہی ہمیں بنا دیں۔ یہ سننا تھا اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا اللہ اکبر، انہا السنن، انہا السنن، کہا اللہ اکبر۔ یہ بالکل وہی بات ہے جو اس سے پہلے اللہ کے نبی نے بتائی تھی کہ تم اہل کتاب کی پیروی کرو گے، یہود و نصارہ کی پیروی کرو گے، تم سے پہلے قوموں کی تم اتباع کرو گے، بالکل تم نے وہی بات کہی جو انہوں نے کہی، تم نے وہی کیا جو انہوں نے کہا۔ یعنی اللہ کے نبی نے کہا کہ جیسے موسیٰ علیہ السلام سے بنو اسرائیل نے کہا اجعل لنا الہن کما لہم آلہا، بنو اسرائیل جب اللہ کی عبادت کی طرف آ گئے، موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کی قوم سے ان کو بچا لیا، تو ان لوگوں نے کہا کہ دیکھو جیسے ان لوگوں کے پاس بت ہوتے ہیں ویسے کچھ بت ہمارے لیے بھی رکھ دو تاکہ ہم ان کی عبادت کر سکیں۔ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ تم نے بالکل وہی بات کہی ہے جو بنو اسرائیل نے قوم موسیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہی تھی کہ ہمارے لیے ایک بت بنا دو، اور تم وہی کہہ رہے ہو کہ ہمارے لیے بھی ایک درخت بنا دو جس سے ہم برکتیں حاصل کر سکیں، جس سے ہم وہی کام کر سکیں جو مشرکین اس کے پاس کیا کرتے ہیں۔ لَتَرْكَبُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، پھر نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ دیکھو تم لوگ بھی تم سے پہلے جو گزرے ہیں اہل کتاب ہوں ان کی پیروی کرو گے، جو جو گناہ ان لوگوں نے کیے، جو نافرمانیاں ان لوگوں نے کی، جو بدعتیں ان لوگوں نے پیدا کی، ویسے ہی تم لوگ بھی بدعتیں پیدا کرو گے، گناہ کے کام کرو گے، ان کی پیروی میں پڑو گے۔ بالکل وہی بات یہاں پہ ہوئی کہ جیسے ان کے پاس ایک درخت ہے، جیسے اس درخت پر وہ لوگ تلواریں لٹکاتے ہیں برکتیں حاصل کرتے ہیں، ویسے ہی ہمارے لیے بھی کچھ بنا دو، ہمارے لیے بھی کچھ ایک درخت مقرر کر دو۔ بالکل وہی بات تھی۔ تو اس سے نبی کریم علیہ السلام نے جو بات یہاں پہ واضح کی ہے کہ دیکھو یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک ہے، مثال جو اللہ کے نبی نے پیش کی وہ مثال پیش کی کہ جیسے قوم موسیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہمارے لیے بھی ایک الہ بنا دو، ایک معبود بنا دو، تم نے بھی وہی کہا۔ جس طریقے سے غیر اللہ کی عبادت کرنا شرک ہے، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں میں برکتیں نہ رکھی ہوں اس کو بابرکت سمجھ کر کے اس سے برکتیں حاصل کرنا بھی شرک ہے، اس کو بابرکت سمجھ کر کے اس کو نفع و نقصان کا مالک سمجھنا، اس کو برکات کا مالک سمجھنا بھی شرک ہے۔ تم نے بھی وہی کام کیا، تم نے بھی وہی کام کیا۔ اور نبی کریم علیہ السلام کو بڑا تعجب ہوا، اللہ کے نبی علیہ السلام کو بڑا تعجب ہوا کہ کیسی قوم ہے کہ بالکل اپنے سے پہلے لوگوں کی پیروی میں، اپنے سے پہلے لوگوں کی اتباع میں چل پڑی ہے۔ اور اللہ کے نبی نے ڈرایا اپنی امت کو بچنے کی تاکید کی کہ اہل کتاب کی پیروی نہ کرو، اہل کتاب کی پیروی نہ کرو۔ تو اس سے یہ پتا چلا کہ جو بھی چیزیں جس سے بندہ برکت حاصل کرنا چاہتا ہے، شرط ہے کہ اس سے برکت کے حصول کا ثبوت قرآن کی آیات یا احادیث صحیحہ میں ہو تو اس سے برکتیں حاصل کی جا سکتی ہیں۔ اور جب تک کسی بھی چیز میں، کسی بھی عمل میں اللہ کے نبی علیہ السلام کی طرف سے یا پھر قرآن کی آیات سے کوئی ثبوت نہ ملتا ہو، اس سے برکتیں حاصل نہیں کی جا سکتی، کیونکہ برکت خیر ہے، برکت ایک بھلائی ہے، برکت ایک فائدہ ہے، برکت ایک ایسی چیز ہے کہ جس میں انسان کو اللہ تعالیٰ نے کوئی خیر اس میں چھپا رکھا ہوتا ہے۔ تو اس کو حاصل کرنے کے لیے قرآن و حدیث سے دلیل چاہیے۔ تو معزز حاضرین دیکھیے، تبرک جیسا میں نے بھی کہا کہ اس کا قرآن سے ثبوت ہو یا احادیث سے ثبوت ہو، کسی بھی ذات سے تبرک حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ کوئی شخصیت، کوئی ذات، کوئی انسان، کوئی چیز قابل تبرک نہیں ہے سوائے محمد مصطفیٰ علیہ السلام کے۔ نبی کریم علیہ السلام کی ذات قابل تبرک تھی، اللہ کے نبی کی زندگی میں اللہ کے نبی سے صحابہ کرام تبرک لیا کرتے تھے، برکتیں حاصل کیا کرتے تھے۔ جگہ صلح حدیبیہ کے موقع پر
کافروں نے اللہ کے نبی کو دیکھا کہ اللہ کے نبی جب وضو کرتے ہیں تو وضو کا پانی صحابہ نیچے گرنے نہیں دیتے، اللہ کے نبی کے ہاتھوں سے لے کر کے اس کو اپنے بدن پہ ملتے ہیں، اپنے چہرے پہ ملتے ہیں، اپنے سروں پہ ملتے ہیں، اور جس کو پانی نہیں ملا دوسرے ساتھی کے گیلے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رگڑ کر کے اس کو اپنے بدن پہ مل لیا کرتا تھا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکت ذات ہے، اور اسی موقع پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنے سر کے بال منڈوائے تھے تو آپ نے سر کے بال لوگوں میں بانٹ دیے تھے تبرک کی خاطر، اللہ کے نبی کی ذات ہے جسے تبرک لیا جا سکتا ہے، اس سے ہٹ کر کے کسی بھی ذات سے تبرک نہیں لیا جا سکتا، چاہے وہ کتنا بڑا ولی کیوں نہ ہو، کتنا بڑا عالم کیوں نہ ہو، کتنا ہی بڑا عبادت گزار کیوں نہ ہو، اللہ کے نبی کی ذات کے بعد کسی کی ذات نہیں ہے کہ جسے تبرک لیا جا سکے۔ اور بعض اوقات ہوتے ہیں جن سے تبرک لیا جا سکتا ہے، جس میں تبرک ہوتا ہے، جیسے ماہ رمضان ہے، بڑا بابرکت مہینہ ہے، اس سے برکتیں حاصل کریں، یا اسی طریقے سے شب قدر ہے، بڑی بابرکت رات ہے، اس سے برکتیں حاصل کریں نیک اعمال کر کے، یا اسی طریقے سے ذوالحجہ کے پہلے 10 دن ہیں، یہ بڑے بابرکت ہیں، اس سے برکتیں حاصل کریں، یا پھر کچھ جگہیں ہوتی ہیں جو بابرکت ہوتی ہیں، جیسے مکہ بابرکت جگہ ہے، مدینہ بابرکت جگہ ہے، مساجد اللہ تعالیٰ کے گھر بڑی بابرکت جگہ ہیں، تو یہ ان سے تبرک حاصل کیا جا سکتا ہے، مکہ مدینہ ہو۔ تبرک حاصل کرنے کا معنی یہ ہے کہ ان جگہوں پر جا کر کے آپ خیر کے کام کریں، یہ نہیں کہ اس کی مٹی کو جا کر کے آپ رگڑیں، اس کی دیواروں کو آپ چومیں، یا پھر کعبے کی دیوار کو آپ جا کر کے چمٹیں، یہ چیزیں نہیں ہیں۔ برکت سے مراد وہاں پر رہنا، وہاں پر سکونت اختیار کرنا، وہاں پر بیٹھ کر کے عبادت کرنا، یہ چیزیں بابرکت ہیں۔ اور اسی طریقے سے کچھ اعمال ہوتے ہیں جو بڑے بابرکت ہیں، جیسے نماز بابرکت عمل ہے، اللہ کا ذکر بابرکت عمل ہے، یا اسی طریقے سے روزے بابرکت عمل ہے، زکوٰۃ بابرکت کام ہے، اور جتنے اللہ نے احکامات دیے ہیں ان احکامات کی پیروی کرتے ہوئے نیکیوں کے کام کرنا ہے، بابرکت کام ہے۔ تو اس اعتبار سے تمام کے تمام نیکیوں کے کام بابرکت ہیں، ان سے برکتیں لی جاتی ہیں۔ دیکھیے در حقیقت اگلا باب آئے گا نحوست سے متعلق، باب آئے گا کہ نحوست کسی سے لی جا سکتی ہے کہ نہیں لی جا سکتی۔ دیکھیے برکتیں انسان کے اپنے اعمال سے ہوتی ہیں، انسان کے اپنے اعمال سے برکتیں ہوتی ہیں۔ اچھا کرو گے تو سکون سے رہو گے، نیکی کے کام کرو گے تو اللہ زندگی میں برکتیں دے گا، شریعت کی پابندی کرو گے تو اللہ تعالیٰ اپنی برکتیں تم پہ نازل کرے گا، دلوں میں سکون نازل کرے گا، آزمائشوں سے محفوظ رکھے گا۔ یہ نیک اعمال ہیں جو انسان کے لیے برکت کا ذریعہ بنتے ہیں۔ اس کے مقابلے برے کام کرو گے، نافرمانیوں کے کام کرو گے، اللہ کو ناراض کرنے کے کام کرو گے تو ان کی نحوستیں تمہیں لگیں گی، کیونکہ اللہ کا قانون ہے بھلائی کا بدلہ بھلائی سے ملتا ہے، برائی کا بدلہ برائی سے ملتا ہے۔ جو جیسا کرے گا ویسا بھرے گا، جو بوئے گا وہ کاٹے گا، جو بوئے گا وہی اس کو ملے گا۔ تو اس اعتبار سے اچھے کام کرنے چاہیے، اچھے کام بابرکت ہوتے ہیں، اسے اللہ تعالیٰ برکتیں نازل کرتا ہے۔ اس سے ہٹ کر کے کسی بھی ذات سے اللہ کے نبی کے علاوہ عالم ہو، ولی ہو، نیک ہو، بزرگ ہو، خاندان کا بڑا ہو، اس سے آپ برکتیں حاصل کریں، ایسی کوئی چیز ثابت نہیں ہے۔ جیسے امام حرم آ جائیں، آپ ان سے ملاقات کر کے برکت حاصل کر لیں، کوئی برکت حاصل نہیں ہوگی، کوئی بابرکت ذات نہیں ہے، کوئی بابرکت ذات نہیں ہے۔ یا اسی طریقے سے اوقات میں بعض لوگوں نے کچھ نئے اوقات برکت کے اضافہ کر لیے ہیں، جیسے اسراء و معراج کی رات، یا اسی طریقے سے شب معراج کے نام پہ، شب قدر کے نام پہ کچھ اوقات کو لوگوں نے برکت کے لیے بنا لیا ہے، جبکہ اس پر کوئی دلیل نہیں ہے، جس کی کوئی دلیل نہ ہو وہ چیز بابرکت نہیں ہو سکتی۔ یا اسی طریقے سے بعض جگہ لوگوں نے بابرکت بنانی، جیسے قبروں کو بابرکت سمجھتے ہیں، جا کر کے اس کو اسے چھوتے ہیں، اس کو چھو کر کے اسے برکت حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ایسی کوئی چیز نہیں ہے، ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ جسے برکت حاصل کی جائے۔ ہاں جس کا ثبوت قرآن و حدیث سے ملے وہ چیزیں بابرکت ہوتی ہیں۔ یا اسی طریقے سے انسانوں نے بعض بدعتی اعمال پیدا کر کے، بدعتی نمازیں بنا کر کے، بدعتی اعمال کو اپنی طرف سے اسلام میں اضافہ کر کے اس کو بابرکت سمجھتے ہیں، ایسی چیزوں سے بھی، ایسی عبادات سے بھی برکتیں نہیں ملتی جس کا ثبوت قرآن و حدیث سے نہ ہو۔ تو اس سے یہی بات خلاصتاً پتہ چلتی ہے کہ دیکھیے برکتیں صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے حاصل ہوتی ہیں،
اللہ جس چیز میں چاہے برکت ڈال سکتا ہے، جس ذات کو چاہے بابرکت بنا سکتا ہے، جس جگہ کو چاہے اللہ بابرکت بنا سکتا ہے، جس وقت کو چاہے اللہ بابرکت بنا سکتا ہے۔ تو جن جگہوں کو اللہ نے بابرکت بنایا وہی بابرکت ہیں، جن چیزوں کو اللہ نے بابرکت بنایا وہی بابرکت ہیں، جن اوقات کو اللہ نے بابرکت بنایا وہی بابرکت ہیں، جن جگہوں کو اللہ نے بابرکت بنایا وہی بابرکت چیزیں ہیں، جن اعمال کو اللہ نے بابرکت بتایا ہے انہیں سے برکتیں حاصل کی جا سکتی ہیں، اس کے علاوہ کسی اور سے برکتیں حاصل نہیں کی جا سکتی۔ چاہے کوئی بہت بڑا ولی آپ کے سامنے آ جائے، سفید داڑھی والا فرشتہ لگنے لگے، لیکن اس سے برکتیں حاصل نہیں کی جا سکتی۔ برکتیں صرف انہیں سے حاصل کی جا سکتی ہیں جس کا تعلق قرآن و حدیث کے دلائل سے ہو، جس کا ثبوت قرآن و حدیث سے ہمیں ملتا ہو۔ آخر میں ایک بات کہتے ہوئے اپنی بات ختم کر دوں کہ دیکھیں برکت کسے کہتے ہیں، یا برکت مشروع برکت کیا ہے، یا پھر شرکیہ برکت کیا ہے۔ دیکھیے، اگر کسی چیز کو بندہ یہ سمجھ کر اس سے برکت حاصل کرنے لگے کہ اللہ نے اس میں برکت رکھی ہے، یہ چیزیں فی نفسی ہی بابرکت ہیں، تو شرکیہ تبرک ہوا۔ جیسے کوئی بندہ قبر کو بابرکت سمجھے کہ اس قبر کے پاس جا کر درود پڑھنے سے، اس قبر کے پاس جا کر چھونے سے یا بیٹھنے سے قبر والے کا فیض ہمیں ملتا ہے، یہ شرکیہ تبرک ہے، اس سے بندہ شرک کا شکار ہو جاتا ہے، اسلام سے باہر ہو سکتا ہے، یہ عمل اس کو اسلام سے باہر نکال سکتا ہے۔ اس کے بجائے اگر کوئی بندہ کعبہ پہنچ جائے، پہنچ کر کے اس کی دیواروں کو چھونے کو تبرک سمجھے کہ اس کی دیواروں کو ہم چھوئیں گے تو اس سے تبرک ہمیں ملے گا، برکتیں حاصل ہوں گی، اس کے جو پرنالا ہے، میزاب ہے جس سے پانی گرتا ہے، اس کے نیچے تہر جائے تو سمجھے اس کے پانی اس پہ پڑ جائے تو گیا، برکت کا پانی اس پہ پڑ گیا۔ یا پھر جا کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو حجرہ مبارکہ ہے جس میں اللہ کے نبی مدفون ہیں، اس کو چھو کر کے تبرک حاصل کرنے کی کوشش کرنے لگے، تو دیکھیے یہ سمجھتا ہے کہ برکتیں اللہ ہی کی طرف سے آتی ہیں، لیکن یہ وسائل ہیں، تو یہ بدعتی وسیلہ ہے، یہ بدعتی وسیلہ ہے۔ اس سے اگرچہ انسان شرک تو نہیں ہوگا، یعنی ایسا عمل نہیں جس سے اسلام سے باہر ہو جائے، لیکن بدعتی وسیلہ ہے، شرک اصغر کا ذریعہ بن سکتا ہے، اور شرک اصغر شرک اکبر کا ذریعہ بنتا ہے۔ تو بہرحال خلاصہ یہی ہے کہ تبرک صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات سے لیا جا سکتا ہے، تبرک صرف اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے جو دلائل والے اعمال ہیں، جگہیں ہیں اور اوقات ہیں، انہی سے لیا جا سکتا ہے، اس کے علاوہ کسی اور سے تبرک نہیں لیا جا سکتا۔ اس سے ہٹ کر کے بندہ اگر کسی سے تبرک حاصل کرتا ہے تو عین ممکن ہے کہ وہ شرک میں پڑ جائے گا، اور یہ عمل اس کی توحید کے منافی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس تبرک کے باب میں ہمیں اللہ کی توحید کو باقی رکھنے اور اس پر ہمیں جمع رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کے ناجائز تبرک سے ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو، ہمارے آل اولاد کو، ہمارے خاندانوں کو اور مسلمانوں کو محفوظ رکھے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔